ونصلي على رسول الكريم تین دن پہلے اخبارات کے ذریعے بھی اور مختلف چینلوں کے ذریعے اس بات سے مجھے بڑا ہی تعجبہ کہ شہر حیدرآباد میں بھی کچھ ایسے لوگ جمع ہو گئے ہیں جو کسی اور اپنے عقائد مذہب سے تعلق رکھتے ہیں اور مسلمان غریب اور معصوم خواتین کو بلا کر جس انداز سے یہ چاولوں کی تقسیم یا دیگر اشیاء کی تقسیم کر ان کے دماغ کو اور ان کے ایمان کو غارت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہم اس سلسلے میں جہاں حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں وہیں ہم ان لوگوں سے بھی جو ہماری بہنیں ہیں، آپ تو اما جان اتنے تیز ہوتے ہیں کہ چاول کے ایک دانے کو دیکھ کر پورا چاول نتھار دیتے ہیں، کیسے آپ یہ بات نہیں سمجھ میں آئی آپ کو کہ یہ جب آپ کو بلا رہے ہیں تو آپ کے ایمان کو آپ سے نکالنے کے لیے بلا رہے ہیں؟ میری بہنوں سے میری خاص گزارش ہے کہ آپ حضرات اگر اپنی مسائل پریشانیاں ہیں تو اللہ سے مانگیے، بجائے اس کے کہ بلانے پر شادی خانوں میں جا کر ایسے لوگوں کے پاس بھروسہ کریں جس سے اپنا ایمان غارت ہو جائے، اپنا ایمان نکل جائے یا ایمان سے اپن بے ایمان بن جائے، ایسے شرک سے ایسے مشرکانہ عمل سے اپنے کو بچانے کی ضرورت ہے۔ اور موجودہ حالات خود یہ بتا رہے ہیں آپ کو کہ ہر طرف سے ایسی حالات پیدا ہوتے رہیں گے اور ہر طرف سے آپ کو آزمایا جائے گا، کچھ پھلاں دے کے آزمائیں گے، کچھ آپ کو چاوانا دے کے آزمائیں گے، مگر آپ کو اپنے اللہ پہ بھروسہ ہونا، اپنے اللہ پر یقین ہونا، آپ ادھر ادھر جا کر اپنے جو عام حالات میں آپ جو عمل کر لیتے ہیں اس سے اپنے آپ کو احتیاط کیجیے۔ اور موجودہ حالات کیونکہ جدھر دیکھو ہمارے آج کل بی جے پی والے بھی بڑا اپنے کو لوگوں سے ہمدردی اور محبت کا جذبہ بتا رہے ہیں، ان سے بھی میری گزارش ہے ہمارے نام نہاد مسلمانوں سے کہ وہ بھی اس سے احتیاط کریں۔ اور یاد رکھو ہمارے مساجد کو ہمارے ایمان کے ڈاکے ڈالنے والے بہت پیدا ہو گئے ہیں، ہمارے ایمان کو بھی بچانا ہے، ہمارے اللہ کے گھروں کو، اللہ کے کتاب کو، سب کو بچانا آپ کا اور میرا فریضہ ہے۔ اس لیے میں میری تمام بہنوں سے اور جو بھی مجھے دیکھ رہے ہوں ناظرین سے میری گزارش ہے کہ آپ لوگ اتحاد اور متحد ہو کر ان لوگوں کا خیال کریں جو آج کسی نہ کسی مصیبت میہ پڑ کر ایسے دروں پہ جا رہے ہیں جہاں سے لینا ان کے لیے ایمان کو نقصان پہنچانا ہے۔ آپ محلے واری گشت کیجئے، ہر محلے کی مسجد کو ایک اپنا مرکز بنائیے اور جو کچھ اصولیات ہوتے ہیں اپنے محلوں میں تقسیم کیجئے، اس سے انشاءاللہ ان کے لیے بھی مسائل حل ہو جائیں گے اور ہمارا بھی جو فریضہ ہے اللہ کے پاس ادا ہو جائے گا۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم۔